فتره من 54 ان صلاتك عن الصلاه شغلونا عن الصلاه من الله وشغلهم النار راح بلون. حديث رقم كم وقفنا عنده؟ لا حديث رقم حضرت ابو الہال سیار ابن سلامہ سے روایت ہے کہ میں اور میرے ابا جان ابو برزہ عسکری کے پاس آئے، ان سے میرے ابا جان نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرض نماز کب پڑھا کرتے تھے؟ تو انہوں نے فرمایا کہ آپ ظہر کی نماز پڑھتے تھے، جس کو تم اولا کے نام سے پکارتے ہو، اور جب بھی سورج ڈھل جاتا اور عصر کی نماز پڑھتے تو ہم نے سے ایک مدینے کے ایک کونے پر واقع اپنے گھر پر لوٹتا اور سورج ابھی زندہ ہوتا، اور میں بھول گیا کہ انہوں نے مغرب کے بارے میں کیا کہا، اور ہم پسند کرتے تھے عشاء کی نماز کو مؤخر کر دیں، اس کو تم عتبہ کے نام سے پکارتے ہو، آپ عشاء سے پہلے سونے اور اس کے بعد باتیں کرنے کو ناپسند کیا کرتے تھے، آپ صبح کی نماز سے پلٹتے جبکہ ایک شخص اپنے ہم نشین کو پہچان سکتا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم صبح کی نماز میں 60 سے 100 تک آیات پڑھا کرتے تھے۔ النبی صلی اللہ علیہ وسلم اول وقت ہو گیا آخر، لیکن لم يداوم على انه صلى في آخر الوقت. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی نماز اول وقت میں پڑھی، کبھی آخر میں، لیکن ہمیشہ آخر وقت میں نہیں پڑھی۔ دوسری حدیث ہے، علی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خندق کے دن ارشاد فرمایا، اللہ ان کی قبروں اور گھروں کو آگ سے بھر دے، جیسا کہ انہوں نے ہمیں نماز عصر سے روکے رکھا یہاں تک کہ سورج غروب ہو گیا۔ مسلم کی روایت ہے کہ انہوں نے نماز وسطی یعنی نماز عصر سے روکے رکھا، پھر اسے مغرب اور عشاء کے درمیان پڑھا، اور صحیح مسلم میں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، فرمایا کہ مشرکین نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عصر کی نماز سے روکے رکھا یہاں تک کہ سورج گرنگ سرخ آزاد ہو گیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، انہوں نے ہمیں نماز وسطی یعنی نماز عصر سے روک دیا، اللہ ان کے پیٹ اور قبریں آگ سے بھر دے، یا ملاح کی جگہ حشا کے الفاظ بیان کیے گئے۔ اگر ہم قاتل رسول صلی اللہ علیہ وسلم بنو قریظہ، جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بنو قریظہ سے لڑائی کری تو یہود کا قبیلہ تھا، هذا قبل ان تشرع صلاه خوف، یہ واقعہ اس وقت کا ہے جب صلاۃ الخوف ابھی نازل نہیں ہوئی تھی، مشروع نہیں تھی۔ ما صلى العصر الا بعد المغرب بين المغرب والعشاء، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عصر کو مغرب کے بعد پڑھا، مغرب اور عشاء کے بیچ میں۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عشاء کی نماز میں دیر کر دی، حضرت عمر کے لیے عصر کی نماز یا رسول اللہ عورتیں اور بچے سو رہے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نکلے اس حال میں کہ آپ کے سر سے پانی کے قطرے گر رہے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے، اگر مجھے اپنی امت یا لوگوں پر مشقت کا اندیشہ نہ ہوتا تو انہیں یہ نماز اس گھڑی پڑھنے کا حکم دے دیتا۔ لیکن الناس كانوا ينعسون فصلى بهم في اول، لوگ بیٹھے نہیں جاتے، وہ آتی تھی تو آپ نے اول وقت میں نماز پڑھی، حتى لا يشق عليه، تاکہ لوگوں پر کوئی چیز بھاری نہ پڑے۔ لكن لو كنت مثلا معك مجموعة أصحاب وكنتم في البرية أو في المزارع والمسجد بعيد عنكم وأخرتم صلاة العشاء لا بأس. اگر آپ کہیں باہر ہیں ٹور پہ، پکنک پہ، اپنے فارم پہ، یا شہر سے باہر مسجد دور ہے اور آپ کا گروپ ہے، تو آپ کو نماز اگر عشاء پڑھنی ہے تو دیر سے پڑھیں تو کوئی حرج نہیں، اما اذا سمعت المؤذن اذهب للمسجد صلى، لیکن اگر شہر کے اندر ہے اور اذان کی آواز سنیں تو اذان صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا آپ فرماتے تھے کھانے کی موجودگی میں نماز نہیں ہوتی اور نہیں اس وقت جب وہ لوگ براز سے باہر جانے کے لیے ڈھکیل گئے ہوں۔
إذا أتاك الطعام والصلاة ابدأ بالطعام حتى ما تصلي وبالك مشغول بالطعام. القناة هاي هو لك هي موجود هاي تو آپ کھانا کھا لیجیے على أساس تكون صلاتك خاشع تاكي جب نماز پڑھیں تو خشوع و خضوع پائے بل عندك تفكير آخر اور نماز میں دوسری طرف دھیان نہ رہے هذا دين رحمة یہ دين شفقت و رحمت کا دين ہے ولا وهو يدافع الأخبثان بعض الناس على وضوء اور جب پیشاب خانے کی ضرورت ہو یعنی پیشاب تیز سے لگے ہو بعض لوگ جب وضوء کی حالت میں رہتے ہیں ويريد يكون اور انہیں پیشاب لگی ہو وقیمۃ الصلاۃ اور جماعت کھڑی ہو جاتی ہے وہ حسران وہ محتاج ہے ضرورت ہے اس کو لیکن يريد يصلي بعد يتوضا تو وہ سوچتا ہے پہلے نماز پڑھ لوں پھر جو ہے بعد میں لا صلاۃ بحضرۃ الطعام تو جس طرح کھانا حاضر ہے اس کو لن يصلي حاضر القلب مشغول يبغى يسلم الامام يروح يقول اس لیے کہ ایسا شخص دل اس کا حاضر رہ کے نماز نہیں پڑھتا ہے اس کا دھیان تو پیشاب اور ضرورت اور کھانے کی طرف ہوتا ہے احيانا الانسان ما في نور کبھی کبھی انسان کو ضرورت نہیں ہے پیشاب ارے اور کبھی ہوا خارج ہوتی ہے يصلي اور نماز پڑھتا ہے فيحتاج الحمام وهو يصلي کبھی کبھی نماز پڑھنا حمام کی ضرورت پڑ جاتی ہے باتھ روم جانے کی جب حاجتك وتوضا كمل معي شب جب سر لائق ہو جائے تو چلے جاؤ نماز پڑھ کر وہ حمام سے فارغ ہو کر کہ آؤ وضو کرو پھر نماز پڑھو يجوز ایسا کرنا جائز ہے او انه اقیمت الصلاة فآلمت بطنك تريد الحمام یا اگر جماعت کھڑی ہو گئی آپ شامل ہو گئے نماز میں پیٹ میں درد ہے امام باتھ روم جانا پڑ رہا ہے اذهب وتوضا اقم حاجتك وتوضا توضا کے جائیے نماز پڑھی ہو ضرورت سے فارغ ہوئی وضو کر کے پھر آپ نماز میں شامل ہو گئے اقیمت الصلاة لا اذهب وقم حاجتك وتوضا گرچہ نماز کھڑی ہو گئے جائیے اور اپنی ضرورت پوری کر لیجیے پھر وضو کر کے نماز پڑھی حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ فرمایا کہ میرے پاس پسندیدہ اشخاص کی شہادت ہے اور ان میں میرے نزدیک سب سے زیادہ پسندیدہ عمر رضی اللہ عنہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صبح کی نماز کے بعد نماز پڑھنے سے منع کیا رات تک کی صورت طلوع ہو جائے عصر کے بعد نماز پڑھنے سے منع کیا رات تک کی صورت غروب ہو جائے آج مکروہات الاوقات المکروہ لا يصلي یہ اوقات مکروہ ہیں جن میں نماز پڑھنا منع ہے نماز نہیں پڑھی جائے النوافل اور جو نماز نہیں پڑھی جائے گی اس سے مراد عام نفل نماز ہے اما من نسی الصلاة فیصلیہ حین یذکر لیکن جیسے کوئی نماز بھول گیا ہو جب یاد آئے تو پڑھ لے او دخل المسجد فهو يصلي تحية المسجد دواتر الاسباب لا بس مسجد میں آیا ہو جو ہے نماز گرچہ ہو گئی لیکن مسجد میں بیٹھنا ہے تو تحت المسجد پڑھے گا او یزرید استخارة امر معین لا بس یا کسی امر معین کا حکم کا استخارہ کرنا چاہے تو بس اسمها ذوات الاسباب وہ نماز جن کا تعلق کسی سبب سے ہو وہ پڑھ سکتے ہیں ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صبح کی نماز کے بعد کوئی نماز نہیں آتا کہ صورت بلند ہو جائے عصر کے بعد کوئی نماز نہیں آتا کہ صورت غروب ہو جائے نفس ہے اخرا حدیث جان حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ خندق کے دن آئے اس کے بعد اس کے سورج غروب ہو چکا تھا کفار قریش کو برا برا کہنے لگے اور آج کیا ہے رسول اللہ میں عصر کی نماز نہ پڑھ سکا یہاں تک کہ سورج غروب ہونے لگا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خدا میں بھی یہ نماز نہ پڑھ سکا پھر ہم پانی پھر ہم برساتی نالے کی طرف اٹھ گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے لیے وضو کیا ہم نے بھی نماز کے لیے وضو کیا آپ نے سورج غروب ہونے کے بعد عصر کی نماز پڑھی پھر اس کے بعد مغرب کی نماز ادا کی هذا قبل ان تغلط صلاه الخوف صلاه الخوف کے جو مشروعیت ہے اس کے احکام سے پہلے کہے ہوا ہے هذا كل ذي احكام الصلاه واوقاتها ومكروهاتها یہ ساری چیزیں نماز کے احکامات اور اس کے مکروہات اور اس سے پھر مسئلہ ہے صلاه نماز کا جماعت کی فضیلت حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حضرت عمر فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ جماعت کی نماز اکیلے نماز سے 27 درجے زیادہ افضل ہے صلاۃ الجماعۃ واجب جماعت سے نماز پڑھنا واجب ہے لان اللہ یقول ورکعوا مع الراکعین صلوا مع المصلین اللہ نے کہا کہ رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو نماز پڑھنے والوں کے ساتھ نماز پڑھو المرأة معذورة عورت معذور ہے عورت پر جماعت کے ساتھ نماز پڑھ رہی ہے
مسافر بھی نماز پڑھ رہے ہیں والمسافر والعبد المملوك مسافر اور غلام پر بھی نماز جماعت سے نہیں پڑھ رہے ہیں حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک شخص کا باجماعت نماز پڑھنا اس کے گھر یا بازار میں نماز پڑھنے سے اس کے لیے 25 گنا زیادہ ثواب بڑھا دیا جاتا ہے یہ اس لیے کہ جب وہ وضو کرتا ہے اور اچھی طرح وضو کرتا ہے پھر اپنے گھر سے مسجد کی طرف نکلتا ہے اسے صرف نماز ہی نکالتی ہے نہیں اٹھاتا ہوا ایک قدم مگر اس کے بدلے ایک درجہ بلند کر دیا جاتا ہے اور ایک گناہ مٹا دیا جاتا ہے جب وہ نماز پڑھتا ہے فرشتے اس کے لیے دعا کرتے ہیں جب تک وہ اپنی نماز کی جگہ بیٹھا رہتا ہے اللہ تحرم نفس اللہ اس لیے آپ اپنے آپ کو جماعت کے سامنے سے محروم نہ رکھیے ابو حضرت اتنا سروایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عشاء اور صبح کی نماز منافقوں پر زیادہ بھاری ہوتی ہے اگر وہ جان لے کہ ان دونوں میں کتنا ثواب ہوتا ہے تو ان کی ادائیگی کے لیے گھٹنوں کے بل چل کر آئیں اور میں نے ارادہ کیا کہ میں نماز کا حکم دوں تو اس کے لیے اقامت کر دی جائے پھر میں کسی شخص کو حکم دوں کہ وہ لوگوں کو نماز پڑھائے پھر میں چند اشخاص کو لے کر چلوں جن کے پاس ایندھن کے گٹھے ہوں ان لوگوں کے جب جو نماز میں حاضر نہیں ہوتے ان کے گھروں کو آگ سے جلا دوں اس میں ایک بہت خطرناک قسم کی سزا ہے کیا جماعت کے ساتھ فجر کی نماز بھاری ہے کیا آپ جماعت کے ساتھ فجر میں پڑھتے ہیں آپ خبردار رہ جائیے کہ یہ صفت آپ کے اندر نہ آنے پائے اور جماعت کی نماز مسجد میں آ کے پڑھا کیجیے اور فجر کی نماز آپ پر بھاری نہ پڑے يخشى عليك من ذلك عورتوں کی مسجد میں حاضری جلائے نے عمر رضی اللہ عنہ سے هذا بالنسبة للرجال اما المرأة يجوز لها ولا يجب عليها یہ مردوں کے لیے عورتوں کے لیے مسجد میں جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا ضروری نہیں ہے جلائے نے عمر رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم میں سے کسی ایک کی بیوی مسجد جانے کی اجازت طلب کرے تو وہ اسے نہ روکے رجال بن عبداللہ نے کہا اللہ کی قسم ہم تمہیں ضرور روکیں گے حضرت عبداللہ اس کی طرف پلٹے اور انہیں بہت برا بھلا کہا میں نے اس سے پہلے ان سے اس طرح کے کلمات نہیں سنے تھے کہا میں تمہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے بات بتاتا ہوں اور تم کہتے ہو کہ بڑا خدا پر انہیں ضرور روکوں گا فإذا دخل المسجد وقت بعد الأذان للصلاة سنن ركعتين قبل الفجر. جب نماز میں داخل مسجد میں داخل ہو اور اذان نہیں ہوئی ہے تو بھی دو رکعت وہ سنت پڑے گا ركعتين قبل الظهر اور پھر ظہر کی دو رکعت کر کے پڑے گا ركعتين بعد الظهر ظہر کے بعد دو رکعت پڑے گا ركعتين بعد العصر مغرب کے بعد دو رکعت پڑے گا ركعتين بعد العشاء اور عشاء کے بعد دو رکعت پڑھیں گے ہاں داوم علیہ النبی اسمها السنن الرواتب یہ سنت موقع ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی پابندی کی اما الجمعہ فلیس لها سنن قبلها انما رکعتین بعدها جمعہ سے پہلے کوئی معین سنت نہیں ہے ہاں اس کے بعد دو رکعت ہے عبداللہ بن عمر عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دو رکعت ظہر سے پہلے اور دو رکعت ظہر کے بعد دو رکعت جمعہ کے بعد دو رکعت مغرب کے بعد اور دو رکعت عشاء کے بعد پڑھے ہیں ایک روایت میں مغرب عشاء فجر اور جمعہ کی سنتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں ادا کیا کرتے تھے بخاری کی روایت ہے عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ حفصہ رضی اللہ عنہ نے مجھے بتایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دو ہلکی پھلکی رکعتیں تو وہ فجر کے بعد پڑھا کرتے تھے اور یہ ایک ایسی گھڑی تھی کہ دوستوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر نہیں ہوتا تھا افضل صلاة فی البیت بہترین نماز وہ ہے جو گھر میں پڑھی جائے مگر الفریضہ فرض نماز مسجد میں پڑھی جائے لم يكن رسول اللہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیگر نوافل کا اتنا خیال نہیں کرتے تھے جتنا خیال فجر کی دو رکعتوں کا رکھتے تھے دوسری روایت مسلم کی ہے کہ فجر کی دو رکعتیں دنیا و ما فیہا سے بہتر ہیں اذا کان
سنة الفجر خير من الدنيا وما فيها، الفريضة أشد وأشد. جس فجر کی دو رکعتیں دنیا اور ما فیہا سے بہتر ہیں، تو آپ زیادہ سے زیادہ اس کا اہتمام کیجیے، حرص کیجیے، پڑھیے. انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ حضرت فرمائے کہ حضرت بلال کو حکم دیا گیا کہ وہ اذان دوہری کہیں اور اقامت ایکہری کہیں. حضرت ابو جحیفہ وہب بن عبداللہ سے روایت ہے، کہتے ہیں کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور آپ سرخ رنگ کے چمڑے کے خیمے میں تشریف فرما تھے. کہتے ہیں کہ حضرت بلال رضی اللہ عنہ پانی لے کر باہر نکلے، بعض کو پانی کے چھینٹے مؤثر آئے اور بعد میں پانی پا لیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم باہر تشریف لائے، آپ نے سرخ رنگ کا چولہا زیب تر کیا ہوا تھا، بولے کہ میں آپ کی پنڈلیوں کی سفیدی دیکھ رہا ہوں. کہتے ہیں تو آپ نے وضو کیا اور بلال نے اذان دی. کہتے ہیں کہ میں اس کے چہرے کو ادھر ادھر گھومتے دیکھنے لگا. فرماتے ہیں وہ حیا علی الصلاح اور حیا علی الفلاح کرتے ہوئے دائیں اور بائیں اپنا چہرہ کرتے. انتبہ، يقول حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، قال يمينا وشمالا. فهي حي على الصلاة. سوف أطبق بعد قليل. وإذا لم يكن كريم. بس نقرأ الأحاديث. زهر كي نماز دور دور ركعات بري، فير آب دور ركعات هي بردي رأي، حتى كي مدينة ملوكورة واپس آئي. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا بلال رات کو اذان دیتے تو تم کھانا کھا لیا کرو، حضرت عبداللہ بن مکتوم اذان دے. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب مؤذن کو سنو تو اسی طرح کہو جس طرح وہ کہتا ہے، کیونکہ گنگر وہ کرنا. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی سواری کی پیٹھ پر نماز ادا کر لیا کرتے تھے، اس کا رخ آپ کسی طرح سے ہوتا، آپ سر سے اشارہ کرتے اور عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کی اس طرح کرتے. ایک روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اونٹ پر وتر پڑھ لیا کرتے تھے، اور مسلم کی روایت ہے علاوہ جی آپ اس پر فرض نماز نہیں پڑھتے تھے، بخاری میں ہے مگر فرائض سواری پر ادا نہیں کرتے تھے. الاذان يستقبل القبلة. أذان کے لیے قبلے کا استقبال کریں، جیسے قبلے کی طرف رخ کریں. لكني أنا الآن أعلمكم. لیکن میں ابھی آپ کو سکھانے کے لیے آپ کی طرف رخ کر رہا ہوں. إذا دخل الوقت هذا مرة هذا مرة. یہ باہر کا میں کروں پھر نا بولوا. داخل. داخل. اسمع حد اسمع أذان. هذا الآن هو يضع أصبعه اپنے گولی کو کان میں ایسے ڈال ہاں خارج اور کان کو ایسے پکڑ لے گا. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشهد ان محمدا رسول الله حي على الصلاه حي على الصلاه حي على الفلاح حي على الفلاح. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله. هذا الاذان انتهى. قال اللهم صل على محمد اللهم رب العالمين الدائم والصلاة القائمات محمد الوسيلة والوضيعة وبعث المقام المحمود والدعوة. ما فيها رفع يدين بس هذا يا أزار هي تكبر لي أزار هو جاي تو نبي صلى الله عليه وسلم قد ندو سلام بيدي اور أزار کے بعد بھی دعا اللهم رب العالمين الدائم والدتا اس کے جهاز دنے کی ضرورت نہیں. سمعنا في الرواية يتتبع وفاه يمينا وشمالا، حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. هذا الذي رأينا مشايخنا يفعلونه. حديث من يسأل كي أبني سنة كي جب هيا رسلا هيا رسلا كاتي تو دعائي ورمائي در چهرے کو بھیر دیا کرتے شيخ الألباني شيخ الباز
هذا الذي رأيناه. وإن مرة من المرات الشيخ بن باز أذن في الدرس ليعلم المؤذن الذي أصبح يلحن في أذانه تمطيطات زائدة. الشيخ بن باز رحمة الله عليه صاحب جب قري حديث تو ایک بار شیخ مولانا رحمت اللہ علیہ درس دیتے ہوئے اذان دینے لگے اور اذان دے کے لوگوں کو سمجھایا کیونکہ جو مؤذن ہے بلا وجہ کرسٹن کر رہا تو صاف ستھری اذان دے کر کے بریک کر بتایا اذا انت المؤذن قل كما يقول الله اكبر الله اكبر اشهد ان لا اله الا الله نفس الشيء حي على الصلاه حي على الفلاح الحوقله يقول لا حول ولا قوه الا بالله وباقي الاذان يقول يزيد الفجر الأذان الأول الصلاة خير من النوم الصلاة خير من النوم هذا في أذانه أتى أيضا في ندائه صلى الله عليه وسلم لصلاة الكسوف وهي ليست أذان الصلاة جامعة هذا تنبيه الصلاة جامعة فكان يجمع الناس لهذا غير هذا لم يأتي شيء هذا الذي ورد إلا إذا كان عليهم مطر شديد فيقول صلوا في رحالكم صلوا في رحالكم أي معذورين بالمطر فصلوا في رحالكم هذه بالنسبة للأذان في أذان كطريقة هو المؤذن جو كلمات كهيجا وسيب ودهرائنج حيا على الصلاة وحيا على الفلاح لا حول ولا قوة إلا بالله كهيجا أو فجر في أذان من الصلاة خير من النوم كإضافة كهيجا اور جب سورج گرہن یا چاند گرہن کی نماز ہے تو اس کے لیے مستقل پوری اذان نہیں دی جائے گی کہیں گے الصلاۃ جامعہ یہی سنت ہے یا اسی طرح سے اگر بارش سخت ہو رہی ہے تیز ہے تو کہا جا سکتا ہے کہ الصلاۃ فی رحالکم وصلوا فی رحالکم اپنے خیموں میں اپنے گھروں میں نماز پڑھو اما الصلاۃ خیر من العمل اشهد ان علی ولی اللہ هذه الفاظ محدثه لم تاتي اور جو لوگ یہ کہتے ہیں الصلاۃ خیر من العمل یا اشهد ان علی رسول ولی رسول اللہ یہ بدعت ہے جائز نہیں ہے اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے الاقامہ اب اس کے بعد اقامت پر آئیے لا یلزم لها ما فعلت لها اب اقامت میں جیسے اذان میں انگلی کان میں رکھا تھا اس طرح نہیں کریں گے وہی حد اس سے دور رہے وہ تواضع اللہ اکبر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله هكذا حذرا يعني إقامة جلدي جلدي كهنية هذه ألفاظ الإقامة مختلفة عن ألفاظ الإذان أذان إقامة كألفاظ أذان كألفاظ سے مختلفة كم ہوتے ہیں وأتى في أذان ابن أبي مقبولة الترجيع عبد الله بن مكتوب في أذان من ترجيع والي أذان أذان ابن أبي محذورة حضرت أبو محذورة رضي الله عنه في أذان من هو أذان أهل مكة هو ما جو ہے ترجيع أهل مكة في أذان أما أذان المدينة بلال ومن معه كان كما سمعتم اور مدینے کی جو اذان حضرت بلال نے ان کے ساتھی جو ہے وہ وہی تھی جو آپ دے رہے تھے نکمل هذه هذا التطبيق حتى يستفيد الناس یہ پریکٹیکل آپ نے کیا تاکہ اچھی طرح سے لوگ فائدہ اٹھائیں اس سے ہر جماعت اولاد ان کے بیچ متوقعات امام فقل ما کر رہا کیا آپ نے کبھی ایسا کیا کہ اپنے بچوں کو گھر میں جمع کیا ان کے سامنے وضو کر کے بتایا وہ کس طرح وضو کیا کرتا ہے سکھائی ہو حفظہم آیت الکرسی ان بچوں کو آیت الکرسی یاد کرائی افضل بات حفظہم عیشہ اور جتنا ہو سکے آپ ان کو یاد کرائیے اچھی چیزیں دعائیں اور سنت کا ایک یہ احتفال ہوا ہے من ذا یقرأ سورة الفاتحة على شيء من القرآن ولا أعظم آية اب آپ سوچیں کہ کسی کا بچہ قرآن سورة فاتحہ میں یاد کرے آیت الکرسی میں یاد کرے هل قرأت زوجتك عليك سمعتها؟ هل قرأت زوجتك سمعتها قرأتها؟ کیا آپ نے آپ کی بیوی نے صححت لها قرآن پڑھا یا آیت الکرسی پڑھی یا اس کی قرآن آپ نے کبھی سنی؟ اولاد امك ابوك آپ کی اولاد آپ کے ماں اور باپ تعلم ہر سب ایک امام کو تھا کہ بس صلاح صحیح تم معلم کرو ان کو سکھائیے خود پرے کرتے ہوں کہ بیٹی اس طرح صحیح نماز پڑھے ہاں کہ نہ طریقہ دیتے ہیں اس سے ترک ہوں ہم کرے اگر ان کو تیمو کا طریقہ سکھائیں ایسا تو نہیں کہ آپ ایسے چھوڑ دیں گے ان کو نکھیم دے بعد ان کو تکولات والآداب
ونغضب ولكن الدين ما نهتم غلط خالد بن عمر بعض چیزوں کا اور بعض چیزوں ہم اہتمام تو کرتے ہیں لیکن دین کی بنیادی چیزوں کا اہتمام نہیں کرتے لازم تعلم كلكم قاعد وكلكم مسؤول ضروری ہے کہ انہیں سکھائیے ہر آدمی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر فرماتے ہیں نگرا ہے اور اپنے نگرانی اور چرواہی کے بارے میں پوچھا جائے توحید شرک سنت بدعت توحید شرک ہے سنت ہے بدعت کے بارے میں انہیں بتائیے ہو انفسکم اہلیکم نار مقودہ الناس اللہ نے فرمایا کہ اپنے آپ کو اور اپنے اہل عیال کو جہنم کی آگ سے بچاؤ جس کا ادھر نہ فرمان انسان اور پتھر ہے اس اللہ یوم القیامہ عین کے سوال جواب ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ آپ سے قیامت کے دن پوچھے گا نکمل و نطبق الصفۃ الصالحہ باقی على ذلك ثلاث دقائق ما هي دقيقة؟ إذا أنا ساعة غلط؟ ها؟ 10 دقائق صحيح غلط سبندی حضرت انس تبان جل اصلا الان تیم تبان جل الان دی شروع صار الله بكل عمر من الله تعالی في بلاد روح صار ما سے شروع 66 60 بچیا حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے ان رسول اللہ كان يسبح على ظهر راحلته اللہ كان نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سواری کی پیٹ پر نماز ادا کر دیا کرتے تھے اس کا رخ خواب کسی طرف بھی ہوتا آپ سر سے اشارہ کرتے ہیں اور حضرت عبداللہ بن عمر بھی اسی طرح کرتے ایک روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خون پر بھی دل پڑھ لیا کرتے تھے اور مسلم کی روایت ہے کہ آپ اس پر فرض نماز نہیں پڑھتے تھے بخاری میں ہے مگر فرائض سواری پر ادا نہیں کرتے تھے اذن الكريم يستقبل بها قبله قائما فالقيام على القدره واما الصلاه على ظهر الدابه فيجوز منها قبله قبلے کا استقبال فرض ہے ضروری ہے بغیر قبلے کے نماز نہیں ہوتی یہ اس وقت ہے جب آدمی قادر ہو قدرت ہو اس کے پاس اور نفل نمازوں میں اس کی پابندی نہیں نفل میں اگر سواری ضرور ہو جائے تو کوئی حرج نہیں ہے اما صلاۃ علی الدابۃ ہذا بالسفر اور سواری پر جو نماز ہے یہ سفر میں ہوتی ہے فالنافلہ فی السفر لا یشترط لها استقبال قبلہ سفر میں جو نفل نمازیں سواری پر پڑھی جاتی ہیں ان کے لیے قبلے کی پابندی نہیں ہے ولا اشترط لها الوقوف اور اس کے لیے قیام بھی شرط نہیں ہے وان کان علی الارض بل الناس کرچے وہ سواری پر بیٹھا اما قریبا فالسفر والحضر تصلى استقبال اور فرض نماز چاہے سفر میں ہو چاہے حضر میں ہو اس کے لیے استقبال قبلہ شرط ہے بعض صحوف صحوف حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنی سفر سیدھی کرو بلا شبہ صفوں کو سیدھا کرنا تکمیل نماز میں سے ہے استقبال قبلہ یکون بالستر قبلے کا استقبال کو بین ایدیک ستر سترے کے ساتھ ہوگا جب نماز پڑھے تو سامنے سترہ رکھے کان النبی اہتم بسترہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سترے کا اہتمام کیا کرتے تھے وہ مقیم وہ مسافر آپ سفر میں ہوں یا گھر پہ ہوں مقیم ہوں حضر میں ہوں سترے کا اہتمام کرتے ہیں وکان هناك رمل قصير معه دائما يقال له العنزه آپ کے پاس ایک چھوٹا سا نیزا ٹائپ ہوتا تھا جس کو انجا کہتے ہیں وہ ساتھ میں ہمیشہ رکھتے تھے آدھا تو اللہ یہ ایک ہاتھ کی جو لمبائی ہے اس کے برابر یعنی آکھا تھا شبرین دو بارش کا روزہ تھا ایوب مسجد اور بین یدی فیصلی اور جب نماز پڑھنا ہوتا تو سامنے ایسے گاڑ دیتے اور نماز پڑھتے وہ ہوا قال اذا صلى احدكم فليصلي اور آپ نے فرمایا کہ جب تم میں سے کوئی نماز پڑھے تو سترا کے ساتھ پڑھے يقول لما الرسول هنا هذا اللفظ يدل على الوجوب علماء اصول کہتے ہیں کہ آپ کا یہ فرمان کہ سترا کے ساتھ نماز پڑھے یہ وجوب پر دلالت کرتا ہے يقول ابن حجر واجبۃ على واجدها یعنی من يجدها واجبۃ عليه
اور نے یہ فرماتے ہیں کہ جس کے پاس قدرا ہے محسن ہے اس پر واجب ہے کہ قدرا کے ولھا تفصیل اور اس کی تفصیل ہے بین قدمیہ والسترہ ثلاثه اذرع یعنی انسان جہاں نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے سترے کی جگہ میں تین ہاتھ کی جگہ ہونی چاہیے کلھا احادیث النبی صلی اللہ علیہ وسلم وصف الصحابہ لصلاه النبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ سب اللہ کے نبی کی حدیث ہے صحابہ کا نماز پڑھنے کا طریقہ ہے بين وقوفه والسترة ثلاثة أذرع. سترة أو آدمي كي خير هوني كي جگر تين حد كي جگر چاہیے. قيس ما بين الصفين. دو صفوں کے بیچ میں نامیے کی کتنی جگہ ہے؟ قيس الآن ما بين الصفين. لا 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 بالأذرع بالأذرع بالذراع. هاتھ سے بالشت سے. طيبة ثلاثة. هل كل صلاة يقيس بالثلاثة؟ کیا ہر نماز میں ایسے تین ہاتھ جو ہے نبی معلوم ہے کہ یہ تین ہاتھ ہے ما بین السجود و سترت ذراع ممر و شہر سجدہ اور سترے کے درمیان جو نماز کھڑا ہوتا ہے سترے کے درمیان تین ہاتھ اور ایک بکری کے بچے کے گزرنے کی جگہ ما بین وقوف و سجدت ذراعین اس کے کھڑے ہونے کی جگہ اور سجدے کی جگہ جہاں سجدہ کرے گا دو ہاتھ کا فاصلہ ہونا چاہیے ارتفاع السترہ شبرین سترے کی اونچائی دو بالشت تعادل ذراع جو ایک ہاتھ کے برابر ہوگی هذه الاوصاف من اين اتى یہ جو سترے وغیرہ کی یہ ناپ تو یہ چیزیں کہاں سے ہم نے پایا کل هذه احادیث النبی صلی اللہ علیہ وسلم سب کچھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں موجود ہے تنبیہ آپ اس کا اہتمام کیجیے ثم هناك تنبيه مهم اس کے بعد ایک بڑی اہم تنبیہ ہے اذا احد مر بعد السترہ لا شيء اگر سترہ رکھ لیا اور کوئی سترے کے آگے سے گزرا تو کوئی حرج نہیں اما اذا صليت واتى احد بينك وبين سترتك امنعه اور جب نماز پڑھے اور کوئی آپ کے سترے اور آپ کے مقدم کے بیچ کے درمیان سے گزرنا چاہے تو اسے روکے وادفع اس کو دھکا دے فاذا مر حمار او كلب قطع الصلاه اگر نماز کے درمیان بندے کے سترے اور نمازی کے بیچ میں کتا یا گدھا گزرتا ہے تو نماز باطل ہو جاتی ہے هذا الامام والمنفرد یہ امام اور منفرد کے لیے ہے اما المأموم فلو مر لا بأس لان سترته سترة الامام لیکن اگر جماعت سے نماز ہو رہی ہے اور کسی نمازی کے آگے سے گزرے امام کے آگے سے نہیں تو کوئی حرج نہیں اس لیے کہ امام نمازیوں کا سترہ ہوتا ہے وكان المرأة الحائض اسی طرح سے حائض عورت التي بلغت الحيض جو بالغ عورت جو حیض جس میں شروع ہو گیا ہو تقطع الصلاه الى بينك وبين سترة اگر وہ سترے اور آپ کے درمیان گزر جائے تو نماز باطل ہو جاتی ہے والسترة اذا وضعتها هي سترة لك من الانس والجن سترة جب آپ رکھ دیں تو سترة انسان جنات دونوں کے لیے ہے طيب اجمل تثبيت الصفوف سووا صفوفكم فان تثبيت الصفوف من تمام الصلاه تمامها اي مكمل لها نماز صفوں کو پوری کرنا نماز مکمل کرنا ہے تمام کا مطلب ہے کہ جب صفے درست ہوگی تو نماز مکمل ہوگی لتزودن صفوفکم ولیخالفن اللہ بین قلوبکم اللہ جب کے نبی نے فرمایا کہ تم ضرور اپنے صفوں کو سیدھا کرو لماذا اعتنی السنی بتثبیت الصف ورنہ اللہ تمہارے دلوں میں اختلاف کر دے گا اہل سنت صفوں کے درستگی کا اہتمام کرتے ہیں تجد اہل الحدیث سلفیوں نے تمام آپ اہل حدیثوں کو دیکھیں سلفیوں کو دیکھیں کہ صفوں کے درستگی کا اہتمام کرتے ہیں لأن عدم التسوية تفرق القلوب اس لیے کہ صفے جب درست نہیں ہوں گی تو دل بڑھ جائے گی عباد الله سووا صفوفكم وليخالفن الله بين قلوبكم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے تھے کہ اللہ کے بندو اپنے صفے درست کر لو ورنہ اللہ تمہارے دلوں میں اختلاف کر دے گا تثبیت الصفوف من سبب اجتماع الامه صفوں کی درستگی امت کے اتحاد اور اجتماع کا سبب ہے فاذا سووا صفوفهم بين ربهم لن يخالف الله بين قلوبهم جب لوگ اپنے رب کے سامنے کھڑے ہو اور سفر درست کر لیں گے تو اللہ ان کے دلوں میں اختلاف نہیں ڈالے گا جب اللہ کے سامنے کھڑے ہونے ہی میں سفر ٹیڑھے میڑھے ہو جائے گی تو اللہ ان کے دلوں میں اختلاف کر دے گا نعم
ولذلك رواية أنس تثبيت الصفوف إن كانوا رجال خلفك وإن كانوا نساء خلف الرجال. صفوف کی درستگی جیسے عورتیں جب مردوں کے پیچھے ہوں. إن كان رجل عن يمينك یا جیسے کوئی آدمی آپ کے دائیں ہو. إن كان رجل وطفل خلفك یا کوئی آدمی اور بچہ پیچھے ہو. وليس هناك صف للصغار اور بچوں کی الگ سے صف نہ ہو. انما يصفون مع الجماعة تو پھر وہ جماعت کی طرح سے صف لگائے. اما النساء فيصلين خلف الرجال اور عورتیں ہر حال میں مردوں کے پیچھے اپنی صف لگائے. فلو كنتم ثلاثة رجل وامرأة اگر تم تین ہو جیسے آدمی اور عورت وطفل اور بچہ. فالرجل يصلي والطفل عن يمينه والمرأة خلفه. تو آدمی نماز پڑھائے گا اور بچہ اس کے دائیں طرف ہوگا اور عورت پیچھے کھڑی ہوگی. اذا وقف عن يمينه لا يتأخر انما يصف معه نفس الصف. اور جب وہ دائیں طرف رکے گا اذا صلى عن يمينك لا يتأخر قليلا يصف معك نفس اللاين. اور جب کوئی آدمی اور آ جائے دائیں طرف تو پیچھے نہیں جائے گا بلکہ اسی میں صف لگا دے گا. اذا صلى الطفل معك او رجل اخر معك فهو يصلي على نفس الصف انت وهو هكذا سواء دي مرتين عندك. جب بچہ نماز پڑھے گا کوئی دوسرا آدمی نماز پڑھے يصلي عن يمينك تو بچہ دائیں ہوگا اور آپ بائیں طرف کھڑے ہو گئے. امام بعضهم يصلي هكذا هذا الامام هذا الامام. بعض لوگ کہیں گے کہ هذا صحیح آگے ہو جائے گا اور مقتدی پیچھے یہ درست نہیں ہے. صحیح انه على يمينه. اما هذا التاخير هذا لم ياتي به دليل. صحيح ہے کہ بالکل برابر صف ہوگی تھوڑا آگے پیچھے نہیں ضرورت ہے. هذا يصلي عن نفس الصف ولا يتقدم المأموم على الإمام. اور اسی طرح پڑھیں گے آگے اور پیچھے نہیں ہوں گے. نماز صعب. فإذا كان اثنين يصلي الإمام في الأمام وخلفه يصلون. جب دو آدمی ہیں ہو گئے تو امام آگے ہو جائے گا اور دو پیچھے صف لگا لیں گے. وإذا كانت معه المرأة تصلي المرأة خلفه. اور جب عورت ہو تو عورت ان کے پیچھے صف لگا لے گی. ما تكون في نفس الصف تكون خلفه. عورت مردوں کے صف میں دائیں بائیں نہیں ہوگی پیچھے کھڑی ہوگی. خذوا العلم في المعنى. نسمع الأذان وبعده إن شاء الله إن شاء الله تؤذن على السنة ما تمطمط. Oh, you're horrible.